بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. إيمان والے وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے اللہ پر اور اس کے رسول پر، پھر شبہ نہ ڈالا اور لڑے اللہ کے راہ میں اپنے مال اور اپنے جان کے ساتھ. وہ لوگ ہیں جو وہی سچے ہیں. آپ کہہ دیجئے، کیا تم اللہ کو اپنی دینداری جتلاتے ہو؟ اللہ کو خبر ہے جو کچھ آسمان اور زمین میں ہے، اور اللہ ہر چیز جانتا ہے. آپ پر احسان رکھتے ہیں کہ مسلمان ہوئے؟ آپ کہہ دیجئے، مجھ پر احسان مت رکھو اپنے اسلام لانے کا، بلکہ اللہ تم پر احسان رکھتا ہے کہ اس نے تم کو ایمان کی راہ دی اگر تم سچے ہو. اللہ جانتا ہے چھپے ہوئے بھید آسمان اور زمین کے، اور اللہ دیکھتا ہے جو تم کرتے ہو. یعنی سچے مومن کی شان یہ ہوتی ہے کہ اللہ و رسول پر پختہ اعتقاد رکھتا ہو اور ان کی راہ میں ہر طرح جان و مال سے حاضر رہے. اگر واقعی سچا دین اور پورا یقین تم کو حاصل ہے تو کہنے سے کیا ہوتا ہے؟ جس سے معاملہ وہ خود خبردار ہے. بعض گنواریاں نے دیہاتی آ کر کہتے تھے کہ دیکھیے، ہم تو بغیر لڑے بھیڑے مسلمان ہو گئے. وہ احسان جتلاتے تھے. اس کا جواب دیا گیا کہ اگر واقعی تم دعوی اسلام و ایمان میں سچے ہو، یہ تمہارا احسان نہیں، اللہ کا احسان ہے کہ اس نے ایمان کی طرف آنے کا راستہ دیا اور دولت اسلام سے سرفراز کیا. اگر سچی بات کہو تو واقعہ اس طرح ہے. حضرت شاہ صاحب لکھتے ہیں، نیکی اپنے ہاتھ سے ہو، اپنی تعریف نہیں کرنی چاہیے، بلکہ رب کی تعریف ہے جس نے وہ نیکی کروائی. وہ یا خاتم صورت پر متنبع کر دیا کہ اگر تم کو قرآن ہدایت اور اسلامی تعلیمات پر کارمند ہونے کی توفیق ہو تو احسان نہ جتلاؤ، بلکہ اللہ کے احسان و انعام کا شکر ادا کرو جس نے ایسے توفیق ارزانی فرمائی. دلوں کے بھید اور ظاہر کا عمل سب خدا جانتا ہے، اس کے سامنے باتیں بنانے سے کچھ نہیں. ان آیات پر سورہ حجرات اللہ کے فضل اور اس کے توفیق سے مکمل ہوئی. یہ سورہ حجرات کے آخر کی تلاوت کردہ آیت نمبر 15 سے لے کر 18 تک چار آیتیں تلاوت کی گئی ہیں. ارشاد فرمایا، اصل ایمان والے تو وہ ہیں جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لایا اور اپنے ایمان کو شک و شبہ زبزب اور ارتیاب سے پاک و صاف رکھا. کیونکہ ایمانیات میں شک کرنا ایمان کے دائرے سے آدمی کو خارج کر دیتا ہے. الارتیاب من الکفر، ایمانیات میں شک کرنا کفر ہے. تو فرمایا کہ ایمان لانے کے بعد اپنے ایمان میں ذرہ برابر شک و شبہ کی گنجائش نہیں. جیسے بہت سے لوگ کہتے ہیں، نہ بھائی وہاں کا کس نے دیکھا، پتہ نہیں کیا ہوگا، آخرت ہے کہ نہیں ہے، یہ تو بس سنی سنائی باتیں ہیں، نعوذ باللہ من ذلک. یہ ایمان والے کی شان نہیں ہو سکتی. یہ تو ہوا عقیدے کے اعتبار سے. پھر عمل کے اعتبار سے فرمایا کہ اپنے مال اور اپنے جان سے اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے لڑتے رہے. یہی وہ لوگ سچے ہیں جو اپنے دعوی ایمان کے اندر خالص ہیں اور انہوں نے اپنے عہد و پیمان کو پورا کر دکھلایا. اسی کو کہا گیا خیرت نے کہیں بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل. خیرت کہتے ہیں عقل کو. خیرت نے کہیں بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں.
یعنی عقیدے بھی درست ہونا چاہیے اور جان و مال سے علیہ کلمۃ اللہ کے لیے جد و جہد کرے تو وہ یقیناً ایمان کے دعوے میں سچے ہیں. پھر اس کے بعد فرمایا کیا تم اللہ تبارک تعالیٰ کو اپنی دینداری بتلانا چاہتے ہو حالانکہ اللہ تو زمین و آسمان کے سارے بھید جانتا ہے, تو تمہاری دینداری کس معیار کی ہے, کس حد تک ہے, کیا اس کو اللہ نہیں جانتا؟ پھر بعض دیہاتی لوگ آ کر کہتے کہ ہم نے تو بغیر لڑے بھڑے کے اپنے خوشی سے اسلام قبول کیا ہے, گویا وہ اپنے اسلام لانے کو بطور احسان جتلانے کے بیان کرتے تھے. جواب دیا گیا لا تمنوا علی اسلامکم, کہ تم اپنے اسلام لانے کو ہم پر احسان کے طور پر مت جتلاؤ, بلکہ اللہ کا احسان ہے کہ اس نے تم کو ایمان کی ہدایت عطا فرمائی اگر تم سچے ہو. اس کی مثال تو ایسے ہو گئی جیسے کوئی چپراسی کسی بادشاہ سے کہے کہ میرا احسان ہے کہ میں تمہاری خدمت کر رہا ہوں, وہ کہے گا ہولے تو جیسے ہزاروں خادم مجھ کو مل سکتے ہیں, میرا احسان ہے کہ میں نے تو اس کو خدمت کے لیے رکھا ہے. یہ بات میرے آپ کے سب کے لیے ہے, رمضان غیر رمضان سب کے لیے, کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کی توفیق سے جو عبادت کی ہمارا کچھ کمال نہیں بلکہ اللہ کا احسان ہے کہ اس نے ہم کو توفیق عطا فرمائی. اللہ اگر توفیق نہ دے انسان کے بس کی بات نہیں. چنانچہ واقعات میں لکھا کہ ایک رات حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہا تہجد پڑھ رہی تھی, فارغ ہونے کے بعد دعا کرنے لگی کہ بارِ الٰہی آپ کو مجھ سے محبت رکھنے کی قسم. تو ان کا آقا بھی سن رہا تھا, کہا کہ الٹا کہہ رہی ہو, یوں کہو کہ اے اللہ مجھ کو آپ سے محبت رکھنے کی قسم. فرمایا کہ نہیں, صحیح وہی ہے میں جو کہہ رہی ہوں. کیا کہہ رہی تھی؟ کہ اے اللہ آپ کو مجھ سے محبت رکھنے کی قسم. تو انہوں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ برجستہ جواب دیا, اگر اللہ کو مجھ سے محبت نہ ہوتی تو مجھ کو اس طرح رات کے تنہائی میں مصلے پر لا کر کھڑا نہ کرتا, اور تجھ سے اگر محبت ہوتی تو تو بھی مصلے پر رہتا, تو بستر میں پڑا ہوا ہے. تو کوئی آدمی ایک آدھ مرتبہ سبحان اللہ کہہ لے, دو رکعت نماز پڑھے, پانچ دس روپے خیر خیرات کرے, یہ سب اللہ ہی کی توفیق سے ہے. لہذا اس توفیق کے اوپر بھی ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ اگر آپ توفیق نہ دیتے تو ہزاروں بندے پڑے ہوئے ہیں لیکن وہ نہ اعمال میں ہیں نہ کسی دین کے کام کا داعیہ پیدا ہوتا ہے. تو یہ توفیق بہرحال آپ ہی کی طرف سے ہے. اسی کو بیان کیا کہ یہ گنوار آ کر کہتے ہیں کہ ہم نے اسلام لایا, فرما دیجئے کہ تمہارے اسلام لانے کو ہم پر بطور احسان کے مت جتلاؤ, اللہ کا احسان ہے کہ اس نے تم کو توفیق عطا فرمائی اگر تم سچے ہو. بے شک اللہ زمین و آسمان کے تمام غیب کو جانتا ہے اور اللہ تمہارے اعمال کو دیکھ رہا ہے. اس کا مطلب یہی ہے کہ تمہارے اعمال, تمہارا عقیدہ, یہ سب اللہ کے سامنے حاضر ہے, اس کو جتلانے بتلانے کوئی ضرورت نہیں ہے, بس عمل کیے جاؤ. ان اللہ علیم بذات الصدور, اللہ تبارک تعالیٰ دلوں کے بھیدوں کو جاننے والا ہے. بظاہر کچھ اعمال ایسے نظر آتے ہیں کہ جس کی وجہ سے آدمی فیصلے کرتا ہے لیکن حقیقی فیصلہ تو اللہ ہی کے پاس. چنانچہ مکاشفات میں لکھا ہے کہ ایک مرتبہ ایک شخص خانہ کعبہ کا غلاف پکڑ پکڑ کر رو رہا تھا, گریا و زاری, عجیب کیفیت, دیکھنے والوں کا بھی دل پسیج رہا تھا. تو ایک صاحب کشف بزرگ کے ساتھ کچھ لوگ طواف کر رہے تھے, کہا ماشاء اللہ واصل باللہ تعلق مالا کی ایک نظیر اور مثال نظر آتی ہے. فرمایا کہ نہیں, بلکہ یہ شخص تو ایکٹر ہے, دکھاوا کر رہا ہے. پھر اس کے بعد تھوڑی دور جب منافع سے مزدلفہ کے اندر گئے خانہ کعبہ کے طواف سے فارغ ہو کر اور منا میں آئے تو وہاں دیکھا کہ ایک آدمی روٹیوں کی دکان لگا کر روٹیاں فروخت کر رہا تھا. پھر وہی صاحب کش بزرگ نے فرمایا کہ واقعی اگر صاحب نسبت اور عارف باللہ کو دیکھنا چاہتے ہو تو اس کو دیکھو, حالانکہ تو روٹیاں بیچ رہا ہے. وہ خانہ کعبہ قلعہ پکڑ کر دعا کر رہا تھا, ساتھ والوں کو تعجب ہوا. اور میں بات دراصل یہ ہے کہ وہ شخص اس لیے آہوازاری کر رہا تھا کہ لوگ کہیں کیا نیک ہے, کیا صالح ہے, کیا متقی ہے, اور یہ بیچارہ روٹیاں بیچنے والا اس لیے بیچ رہا تھا کہ اللہ دو پیسے کا مجھے فائدہ بھی ہو اور اس کے بعد حاجیوں کی خدمت بھی ہو. تو نیتوں کی وجہ سے دونوں کے عمل میں فرق ہوا. اس لیے اللہ علیم بذات الصدور, دل کے حالات کو جاننے والا, اس کے مطابق فیصلہ ہوگا. اللہ ہمیں توفیق بھی عطا فرمائے, توفیق پر شکر کی توفیق, اور مزید پھر اللہ اخلاص نصیب فرمائے. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحانک اللہم و
وبحمدك ما نشهد إلا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب